وسلم دائما نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فاذكروني اذكركم واشكروا لي ولا تكفرون صدق الله مولانا العظيم ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما نعت کے چند شعر مجھ پہ بھی چشم کرم اے میرے آقا کرنا مجھ پہ بھی چشم کرم اے میرے آقا کرنا حق تو میرا بھی ہے رحمت کا تقاضا کرنا مجھ پہ بھی چشم کرم اے میرے آقا کرنا حق تو میرا بھی ہے رحمت کا تقاضا کرنا میں کہ ذرہ ہوں مجھے وسعت صحرا دے دے میں کہ ذرہ ہوں مجھے وسعت صحرا دے دے کہ تیرے بس میں ہے قطرے کو بھی دریا کرنا میں کہ ذرہ ہوں مجھے وسعت صحرا دے دے کہ تیرے بس میں ہے قطرے کو بھی دریا کرنا میں ہوں بے کس تیرا شیوا ہے سہارا دینا میں ہوں بے کس تیرا شیوا ہے سہارا دینا میں ہوں بیمار تیرا کام ہے اچھا کرنا تو کسی کو بھی اٹھاتا نہیں اپنے در سے تو کسی کو بھی اٹھاتا نہیں اپنے در سے کہ تیری شان کے شایاں نہیں ایسا کرنا تیرے صدقے وہ اسی رنگ میں خود ہی ڈوبا تیرے صدقے وہ اسی رنگ میں خود ہی ڈوبا جس نے جس رنگ میں چاہا مجھے رسوا کرنا یہ تیرا کام ہے یہ تیرا کام ہے اے آمنہ کے در یتیم یہ تیرا کام ہے اے آمنہ کے در یتیم ساری امت کی شفاعت تنے تنہا کرنا کثرت شوق سے توجہ چاہتا ہوں کثرت شوق سے اوسان مدینے میں ہیں گم کثرت شوق سے اوسان مدینے میں ہیں گم نہیں کھلتا کہ مجھے چاہیے کیا کیا کرنا شامل مقصد تخلیق توجہ شامل مقصد تخلیق یہ پہلو بھی رہا شامل مقصد تخلیق یہ پہلو بھی رہا بزم عالم کو سجا کر تیرا چرچا کرنا اور بصراحت ورفانہ لک ذکرک میں ہے بصراحت ورفانہ لک ذکرک میں ہے تیری تعریف کرانا تجھے اونچا کرنا کہ تیرے آگے وہ ہر ایک منظر فطرت کا ادب تیرے آگے وہ ہر ایک منظر فطرت کا ادب چاند سورج کا وہ پہروں تجھے دیکھا کرنا تیرے آگے وہ ہر ایک منظر فطرت کا ادب چاند سورج کا وہ پہروں تجھے دیکھا کرنا طبع اقدس کے مطابق وہ ہواؤں کا خرام طبع اقدس کے مطابق وہ ہواؤں کا خرام دھوپ میں دوڑ کے وہ ابر کا سایہ کرنا کنکروں کا تیرے اعجاز سے وہ بول اٹھنا کنکروں کا تیرے اعجاز سے وہ بول اٹھنا وہ درختوں کا تیری دید پہ جھوما کرنا وہ تیرا درس کہ جھکنا تو خدا کے آگے وہ تیرا درس کہ جھکنا تو خدا کے آگے وہ تیرا حکم کہ خالق ہی کو سجدہ کرنا چاند کی طرح تیرے گرد وہ تاروں کا ہجوم
चांद की तरह तेरे गिर्द वो तारों का हुजूम, वो तेरा हलके असहाब में बैठा करना। काबा कौसैन की मंजिल पे यकायक वो तलब, काबा कौसैन की मंजिल पे यकायक वो तलब, शबे असरा वो बुलाना तुझे देखा करना, शबे असरा वो बुलाना तुझे देखा करना, दुश्मन आ जाए तो उठकर वो बिछाना चादर, दुश्मन आ जाए तो उठकर वो बिछाना चादर, हुस्ने अखलाक से गैरों को भी अपना करना। कोई फारूक से पूछे, कोई फारूक से पूछे कि किसे आता है, कोई फारूक से पूछे कि किसे आता है दिल की दुनिया को नजर से तहबाला करना। कोई फारूक से पूछे कि किसे आता है दिल की दुनिया को नजर से तहबाला करना, और उन सहाबा की खुशतवार निगाहों को सलाम, उन सहाबा की खुशतवार निगाहों को सलाम, जिनका मसलक था तवाफे रुखे जेबा करना। कि मुझ पे, आखिरी शेर है, मुझ पे महशर में नसीर उनकी नजर पड़ ही गई, मुझ पे महशर में नसीर उनकी नजर पड़ ही गई, कहने वाले इसे कहते हैं खुदा का करना।